बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारा मकसद है हमारे दिल में इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये बात डाल रहे हैं कि जो कुछ हम बात कर रहे हैं वो हमारे अहबाब तक, दोस्तों तक पहुंच रही है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी भी इस्लाह फरमाए और उनकी भी, क्योंकि हर एक को ज़रूरत है इस दुनिया में रहते हुए। ये दुनिया जो है ये क़याम गाह है और आराम गाह अल्लाह ने आगे बनाई है, या जन्नत है या दोज़ख है। जिसे जन्नत मिल गई उसे सब कुछ मिल गया, और जिसे नाउज़ु बिल्लाह जन्नत न मिली और दोज़ख मिल गई वो बहुत ही महरूम रह गया अल्लाह की तमाम नेमतों से। अगर अल्लाह ने उसको ज़िंदगी दी यहाँ 60, 70, 80 साल, और उसको इस बात की भी समझ ना आई कि ये जो कुछ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है, मेरा वजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है, मुझे जो अल्लाह ने खिलाया पिलाया ये सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझसे सिर्फ एक तकाजा किया था कि मेरे बंदे बन के रहना और मेरे हुक्म मानना। तो इसी तरह यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये बातें समझाने के लिए करता है। मदीना शरीफ में एक बहुत उस वक़्त के जो बड़े स्कॉलर थे, बड़े आलिम फाजिल थे, अहमद बिन कैस उनका नाम था। तो वो एक गली से गुज़रे तो एक बच्ची कुरान पढ़ रही थी, तो उनके कानों पे आवाज़ पहुंची। वो बच्ची ये पढ़ रही थी, कुरान पाक की एक आयत है, सूरह अंबिया की 10 नंबर आयत है, लक़द अंज़लना इलैकुम फ़ीहि किताबकुम ज़िक्रुकुम, बेशक हमने नाजिल की है तुम्हारी तरफ एक किताब जिसमें तुम्हारा जिक्र है, ज़िक्रुकुम फ़ीहि ज़िक्रुकुम। अब वो तो एक स्कॉलर था, उसने कहा कि मेरा जिक्र है उसमें, फ़ीहि ज़िक्रुकुम जो अगर आया तो फिर उसको ये एहसास हुआ और उसने जाके घर में तलाश किया कि मेरा जिक्र कहाँ है कुरान पाक। तो सारे कुरान पाक को पढ़ा। सारे कुरान पाक को पढ़ने के बाद जब किसी जगह पे वो पहुंचा तो उसे ये समझ आया। फिर उसने सूरह तौबा की 102 नंबर आयत, जिसका मफ़हूम ये है कि हम लोग अल्लाह के नाफरमान हैं, गुनाह करते हैं। कुछ लोग हैं जो गुनाह करते हैं, कुछ लोग जो है नेकियां करते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको नेकोकारों को और बदकारों को मिलाकर, मफ़हूम मैं बता रहा हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको मिलाकर फिर इंतखाब करेगा कि उनमें से अच्छा कौन है। तो ये उसने कहा कि ये इसमें मेरी बात जो है, मेरी कैफियत जो है वो आती है। मैं तो ऐसा ही हूँ कि गुनाह भी करता हूँ, और अगर मैं अल्लाह की बात मान जाऊँ तो फिर मैं इस ज़ुमरे में आ जाऊँगा कि नेकोकार हूँ, और नेकोकार बन गया तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मेरा ज़िक्र किया है, और मैं वो अल्लाह की बख्शिश में भी आ सकता हूँ और अल्लाह का बंदा बन सकता हूँ। तो अगर उस वक़्त के जो है एक आम आदमी जो काफिर है वो भी कुरान पाक की कोई आयत सुनता है तो उसे इसका फहम आ जाता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह नाज़ियात में ये सारा फरमा दिया है। एक दो बातें हैं उधर की, दो बातें उधर की। वन्नाज़ियाति ग़र्क़न वन्नाशिताति नश्तम वस्साबिहाति सबन वस्साबिक़ाति सबक़न वल्मुदब्बिराति अम्रा। यहाँ से शुरू होती है ये फरिश्तों का जिक्र है। वो फरिश्ते जो आसानी से जान निकालते हैं, वो फरिश्ते जो बदकारों की ऐसी जान निकालते हैं जैसे कोई कांटोदार झाड़ी से कपड़ा जो है खींचा जाता है। और फिर अल्लाह के ऐसे फरिश्ते हैं जो अल्लाह के हुक्म मान रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो है वो कारगुजारी में लगे हुए हैं, अल्लाह के हुक्म मान कर तमाम अल्लाह के अहकामात को जो है वो बरूए कार लाते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो हुक्मरानी है उसमें वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ मुआविन है। जो अल्लाह का हुक्म होता है वो पूरा करते हैं। उनके तो है ही नहीं है ना। इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि जो गुनाह नहीं करता वो फरिश्ता है,
اور جو گناہ کر کے اکڑ جائے وہ شیطان ہے، اور جو گناہ کر کے توبہ کر لے وہ انسان ہے۔ تو یہ کیٹیگریز ہیں۔ تو اس میں اور وہ کون سی دو چیزیں اللہ رب العزت اسی صورت میں ہیں، دو آیات ہیں جو فَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ وَآثَرَ الْحَیَاةَ الدُّنْیَا، کتنا اللہ پاک کے کلام پاک میں جامعیت دیکھو، کتنی جامعیت ہے کہ پرو دیا ہے دو چیزوں میں۔ فرمایا فَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ وَآثَرَ الْحَیَاةَ الدُّنْیَا فَإِنَّ الْجَحِیمَ ہِیَ الْمَأْوَىٰ۔ یہ اللہ اعلان فرما رہے ہیں اس آدمی، اس کی یہ کیفیت ہے جو اس طرز کی زندگی گزار رہا ہے، اللہ رب العزت اعلان فرما رہے ہیں کہ اس کو جہنم ملے گی۔ وہ کون ہے؟ فَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ، جو باغی ہو گیا، جس نے اللہ رب العزت کی ہر بات کا انکار کر دی، بغاوت کر دی۔ وَآثَرَ الْحَیَاةَ الدُّنْیَا، یہ خطرناک بات آ گئی۔ وَآثَرَ الْحَیَاةَ الدُّنْیَا، اور اس نے دنیا کو آخرت پر ترجیح دے دی۔ یہ نہیں دنیا کا ہو کے رہ گیا، آخرت کو بھول گیا کہ آخرت میں جانا ہے، اللہ رب العزت نے حساب کتاب پوچھنا ہے۔ یہی تو ساری بات اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اگر تم آخرت کی طلب کرو گے میں تمہیں آخرت میں کچھ دے دوں گا، اگر تم دنیا کی طلب کرو گے میں دنیا میں تمہیں کچھ دے دوں گا، آخرت میں تمہارا حصہ نہیں ہوگا، اور اگر تم آخرت کی محنت کرو گے تو پھر دونوں دوں گا، یہ اللہ رب العزت۔ لیکن جو دنیا کا ہو کے رہ گیا، جیسے آج دیکھتے ہیں کہ دنیا کی دوڑ لگی ہے، ہرس و ہوس، دنیا کی دوڑ لگی ہوئی ہے، دنیا بنا رہے ہیں، آخرت کی فکر ہی نہیں ہے۔ تو وہ لوگ جو ہیں نعوذ باللہ، اگر انہوں نے آخرت کو دنیا کے نیچے کر دیا، آخرت کی زندگی بھلا کر انہوں نے دنیاوی زندگی کو اوپر کر دیا، وہ ناکام ہو گئے۔ اور کامیاب کون ہوئے؟ دنیا میں جو مرضی کریں آپ، اب ملوں کے مالک بن جائیں، دولت کمائیں، جو مرضی کریں، لیکن یہ دولت اور یہ آپ کے اسباب سارے آخرت کی فکر کے تابع ہو جائیں، اللہ کے حکموں کے تابع ہو جائیں، آپ کی نماز، آپ کا روزہ، آپ کے صدقات، اس میں کمی نہ آئے، دولت آپ کو دور نہ کر دے اللہ سے، تو یہ دولت آپ کے لیے رحمت ہے، یہ تو آپ کو جنت میں لے کے جائے گی۔ تو اس کے برعکس جو دوسرا ہے نسبت، کہ اگر وہ دنیا میں لگ گیا اور اس نے آخرت کو بھلا دیا تو پھر کیا ہوگا؟ فَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ وَآثَرَ الْحَیَاةَ الدُّنْیَا فَإِنَّ الْجَحِیمَ ہِیَ الْمَأْوَىٰ، اس کا ٹھکانہ جہنم ہو گیا۔ دو باتوں میں اللہ رب العزت نے فیصلہ فرما دیا، اور دوسری باتیں دیکھیں جس میں اللہ رب العزت جنت کا فیصلہ فرما۔ وَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ وَآثَرَ الْحَیَاةَ الدُّنْیَا فَإِنَّ الْجَحِیمَ ہِیَ الْمَأْوَىٰ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِیَ الْمَأْوَىٰ۔ اور جنت کا اہل کون بن رہا ہے؟ وہ انسان جو ہر کام کرنے میں اللہ سے ڈر گیا، جو ہر کام کرنے میں اللہ سے ڈر گیا، نہى النفس عن الہوا، اور اپنی خواہشات کو اللہ کے تابع کر دیا، تو اسے اللہ رب العزت کیا انعام دیں گے؟ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِیَ الْمَأْوَىٰ، اس کے لیے جنت ٹھکانہ ہو، اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ تو کتنی خوشخبری ہے میرے بھائی، دو باتیں ادھر کی۔ ہر آدمی دنیا میں جو ہے وہ اپنے آپ کو اسیس کر دیکھ سکتا ہے، ویئر ہی لائز، ویئر ہی از، پہلے میں ہے یا دوسرے میں ہے، کیا وہ طغا میں ہے یا آثر الحیات دنیا میں ہے، تو پھر تو اس کے لیے جہنم ٹھکانہ بن گیا۔ اگر وہ ہر کام کرنے میں اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اللہ کی طرف جو ہے وہ اس کا رخ ہے، اللہ سے ڈر جاتا ہے اور اپنی خواہشات کو اللہ کی خواہشات کی تابع کرتا ہے، مثال کے طور پہ کام میں لگا ہوا ہے، عصر کا وقت ہے، اذان ہو گئی، مسجد قریب ہے، ہر چیز میسر ہے، اور دنیاوی کام بھی ہیں، تو اگر وہ دنیاوی کاموں میں لگ گیا، عصر کی نماز ضائع کر دی، مغرب ہو گئی، قضا ہو گئی، تو اس نے کیا کیا؟ اس نے دنیا کو ترجیح دے دی، اللہ کے معاملات، اللہ کی جو حکم تھا اس کو اس نے پس پش ڈال دی۔ اور اگر سارے کام چھوڑ کے وہ فوراً پہلے مسجد گیا، اس نے اللہ کا حکم مانا، پھر دنیا کے کام کی، وہ کامیاب ہو۔ تو اللہ رب العزت نے تو بڑی آسانیاں کی ہیں، سمجھنا یہ ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کس چیز کو
اپنا رہے ہیں۔ تو الحمدللہ آج کا اتنا ہی سبق ہے، تو اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ تھوڑی سی ہماری محنت ہے، رجوع اللہ کے نام سے جو ہم نے یہ اپنا چینل بنایا ہے، تو جو بھی ہمارے دوست احباب دیکھنے والے ہیں اس کو سبسکرائب کریں، تو جو بھی میں انشاءاللہ بھیجوں گا، کوئی بات کروں گا تو قرآن اور حدیث سے ہوگی، کوئی اپنی طرف سے نہیں ہوگی۔ قرآن پاک کا ہمیں بھی اللہ رب العزت جو ہے علم عطا فرمائے، اور اس علم کو آگے آپ تک پہنچانے تک ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ایک ذریعہ دیا ہے کہ آپ تک یہ بات پہنچتی ہے۔ تو آپ اس کو سبسکرائب کریں اور ہمیں کمنٹ بھی کریں اور بتائیں کہ ہماری اس کو اور کیسے اچھا کیا جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔